अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ रिकॉर्डर के प्रोग्राम मुझे कुछ कहना है के साथ मैं हूं आपका होस्ट निसार इकबाल। और आज फिर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। व्यूअर्स, हसूल इल्म की खातिर गुजरात के एक इंतहाई गरीब ख़ानदान की बच्ची ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने के लिए उसके माँ वालिदैन ने उसे इंतहाई गुर्बत के होने के बावजूद वो शौक रखते थे कि उनकी बच्ची तालीम हासिल करे और आगे बढ़ सके। उन्होंने उसे लाहौर के एक कॉलेज में दाखिला दिलवाया और उसकी रहाइश के लिए उसी कॉलेज के हॉस्टल में वो बच्ची हॉस्टलाइट हो गई और पढ़ने लगी। फिर हमारी एक मखलूत तालीमी निज़ाम और सो कॉल जदीद तहजीब की समरात पर आने लगी और वो बच्ची गलत रास्तों पर गामजन होते हुए रास्ते से भटक गई और फिर उससे एक ऐसी हरकत सरजद हो गई जो किसी भी तौर ना तो हमारे मुआशरे के लिए और ना ही मजहब इस्लाम में उसे जायज़ करार दिया जा सकता है। का वाकया कुछ इस तरह से है कि एक नौजवान उसामा नाम का तालिब इल्म है, जो उसका साथी तालिब इल्म है, वो उसे अस्काते हमल के लिए लाहौर से कोसों दूर शोरकोट के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में ले जाता है और उसका अस्काते हमल करवाता है। और गिरफ्तार मुलज़म उसामा नामी जो तालिब इल्म है, उसका ये कहना है कि मैंने इंसानी जान और उसे बदनामी से बचाने की खातिर इंसानी हमदर्दी के तहत मेरा उसके साथ फिजिकल रिलेशन नहीं था और मैं उस साथी तालबा को साथ लेके शोरकोट यानी लाहौर से कोसों दूर शोरकोट के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में उसे ले गया और फिर शोरकोट के उस प्राइवेट हॉस्पिटल में उसका अस्काते हमल करवाया और वहां से वो वापस, उसका कहना है, पुलिस कस्टडी में उस मुलज़म का, उसामा का ये बयान है कि अस्काते हमल के इस मामले से फारिग होने के बाद वो वापस लाहौर आ गए। और एक और बात आपको नाज़रीन बताना चाहूँगा कि वो अस्काते हमल के या हॉस्पिटलाइज के होने के जितने भी अखराजात थे, उस बच्ची ने अपने वालिदैन से तकरीबन 1.5 लाख रुपए की रकम वसूल की और ये कहकर वसूल की कि मैंने, चूँकि मेरा कोर्स मुकम्मल हो गया और मुझे डिग्री मिलनी है और मैं उस डिग्री के वसूल करने की जो फीस होती है, जो कॉलेज को अदा करनी है, वो तकरीबन 1.5 लाख रुपया है, वो मुझे दें। तो उसके वालिदैन ने उसे 1.5 लाख रुपया दिया और उसी 1.5 लाख रुपए से उसने अपना वो हॉस्पिटल्स के अखराजात अदा किए और फिर शोरकोट के उस प्राइवेट हॉस्पिटल से फारिग होने के बाद वो वापस लाहौर आई और उस गिरफ्तार मुलज़म का ये कहना है कि 3 दिन के बाद उसकी फिर तबीयत ख़राब हो गई और वो उसे अपनी गाड़ी में डाल कर ले गया जिना हॉस्पिटल लाहौर में, जहां उसे एडमिट करवाया और उसका ये कहना है कि या मेडिकेशन के दौरान उसकी मौत वाक़या हो गई। अब आगे तो अल्लाह ही जानता है कि असल मामला, पुलिस भी मसरूफ़ तफ्तीश है और दीगर अदारे भी तफ्तीश, उन्होंने अपने दायरे कार, जो तफ्तीश का दायरा कार है, वो बढ़ा दिया है और वो आगे की तरफ जा रहे हैं। तो सही सूरत हाल तो इंशाअल्लाह, बहरहाल मुख्तलिफ चेम गोइयाँ आ रही हैं कि कभी वालिदैन की तरफ से ये बयानात भी सुनने में आ रहा है कि वो कह रहे हैं कि हमारी बच्ची को अगवा किया गया, कत्ल किया गया। मगर नाज़रीन, इन तमाम तर ये वाक़या तो हो गया। मेरी नज़र में ये मुआशरा इंतहाई इन्हतात पजीरी का शिकार है और ये बिलखसूस बच्चियों के वालिदैन के लिए इंतहाई लम्हा फ़िक्रिया और हमारी जदीद तहजीब के हामिल इस मुआशरे के लिए एक जन्नाटेदार तमांचे के मुतरादिफ है। हमारी जो इल्मी दरसगाहें हैं, जहाँ मखलूत तालीमी निज़ाम है, एक तो उनकी दुरुस्तगी या उनका किबला दुरुस्त करने की ज़रूरत है। और आप इस मामले को छोड़ दें, असल मामला ये है
جدید تہذیب نے ماں سوائے ہمیں گمراہی کے کچھ نہیں دیا۔ وجہ یہ ہے کہ ہم اسلام سے دور ہو چکے ہیں۔ ہم صرف ڈگریاں پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز ہیں یا دیگر ایسے ادارے ہیں، وہاں سے ڈگری تو وہ بچہ یا بچی لیتے ہیں، وہ ڈگری لیتے ہیں مگر فہم و فراز سے وہ بالکل آری ہیں، ان کو یہ پتہ ہی نہیں۔ اور ایک ہمارے والدین جو ہیں، ہم جو والدین ہیں، ہم مہنگے مہنگے کالجز میں، یونیورسٹیز میں، انسٹیٹیوشنز میں، ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن جتنے بھی ہیں، مہنگی فیسیں دینے کے بعد ہم اپنے فرائض سے سبکدوش ہو جاتے ہیں، بالکل فارغ ہو جاتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی، ہم نے فلاں کالج میں بچے کو پڑھا رہے ہیں، بچی کو پڑھا رہے ہیں، ماشاءاللہ اتنی اچھی فیس ہے، بہت سٹینڈرڈ ہے اس کا۔ بھائی سٹینڈرڈ تو ہے، مگر اس کی ایجوکیشنل اور اس کی لرننگ کی سٹیٹس کیا ہے یہ بھی دیکھیں۔ محض ڈگری کا مقصد نہیں ہے تعلیم۔ تعلیم کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپنے ادراک کو فارورڈ کرے، اپنی آگہی کو جانچے اور فہم و فراست کے ساتھ اپنی زندگی کو، اپنے رہن سہن کو، اپنی تہذیب بھی سیکھے۔ ایکچوئل تعلیم کا مقصد ہے تہذیب کو سیکھنا۔ تو ہماری تہذیب کیا ہے، ہماری مسلم تہذیب کیا ہے، ہماری مسلم تہذیب ہمیں کیا بتاتی ہے کہ ہم کس طرف جائیں۔ بہرحال بچی ہم سب ماؤں بہنوں بیٹیوں والے ہیں، تو ہم سب کے لیے دکھ کی کرب کی بات ہے۔ ان والدین کا سوچیں، دیکھیں کہ یہ انسیڈنٹ کیوں ہوا، محض اس وجہ سے، حالانکہ اس میں اس کے والدین کا قطعی طور پہ کوئی قصور نہیں۔ انہوں نے انتہائی غربت کی چکی میں خود پیس رہے تھے، مگر بچی کے لیے انہوں نے نہ جانے کہاں سے وہ پیسے اکٹھے کیے اور بچی کو دیے، اس کی تعلیم پہ خرچ کیے، مگر اس بچی کے جو نصیبوں میں لکھا تھا یہ ہونا تھا خیر، مگر جس جدید تہذیب نے ہمیں کہاں سے کہاں کھڑا کر دیا ہے۔ خدا را ہمیں اس انتہائی حساس اہم نوعیت کے معاملہ پر سوچنے کی ضرورت ہے، اور بہت سوچنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم یہ نہیں سوچیں گے تو یقیناً ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے۔ ہماری اصل تہذیب، بالخصوص میں بچیوں کے حوالے سے اس لیے بات کروں گا، میں بھی ایک بیٹیوں کا باپ ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ بچیوں کو موٹیویشن دیں کہ وہ اپنے کردار میں پختگی لائیں، اپنی تعلیم کو محض یہ جدیدیت، یہ نئے لباس، اور سب سے زیادہ ایک ایسا میڈیا، ایک ایسی تہذیب نے ہمیں پاگل کر رکھا ہے ہماری بچیوں کو کہ وہ اسلام سے دوری۔ تعلیم کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم سر سے دوپٹہ اتار دیں، ہم لباس ایسے پہنیں جو یہود و نصارہ پہنتے ہیں، یہ مطلب نہیں ہے۔ تعلیم کا مقصد اور ہے، وہ کیا ہے؟ علم۔ یہ ہے تعلیم کا مقصد۔ یہ نہیں کہ ہم اس حد تک آگے چلے جائیں کہ ہم بے لباس ہو جائیں اور یہاں تک پہنچیں۔ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے، وہ بچی بھی ہماری ہی بیٹی تھی، قوم کی بیٹی تھی۔ بہت دکھ کی بات ہے، بہت دکھ کی بات ہے۔ آج پھر میں اپنے پاکستانیوں سے اور پیرنٹس سے یہ گزارش کروں گا، اپنے مجھے کچھ کہنا ہے کہ حوالہ سے، کہ خدا را اپنے بچوں پر نظر رکھیں، ان کی حرکات و سکنات کو چیک کرتے رہیں، اور ان کا میل جول، ان کی ایکٹیویٹیز اور ان کی دلچسپیوں پر بھی نظر رکھیں۔ یقینی طور پر آپ بآسن و خوبی یہ جانچ سکیں گے اور جان سکیں گے کہ وہ کس نہج پر اور کس طرف جا رہے ہیں۔ یہ بہت سوچنے کی بات ہے، بہت لمحہ فکری ہے۔ اور آخر میں ساحر لدھیانوی کا ایک بہت خوبصورت قطعہ، ثنا خان تقدیس مشرق کہاں ہے، ثنا خان تقدیس مشرق کہاں ہے، یہ کوچے یہ نیلام گھر دل کشی کے، یہ کوچے یہ نیلام گھر دل کشی کے، یہ لٹتے ہوئے کارواں زندگی کے، کہاں ہیں محافظ خودی کے، کہاں ہیں محافظ خودی کے، ثنا خان تقدیس مشرق کہاں ہے۔ اللہ حافظ۔
نیوز ریکارڈر کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز دیکھ سکیں۔